مدینہ مرکز جود و سخا ہے، مدینہ مصدر جود و سخا ہے، مدینہ حسن فطرت کا ہے مرکز، کیونکہ مدینے میں جمال مصطفیٰ ہے، پھر میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میں مدینے جانب نہ کیسے کھچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، عرش اعظم سے جی اس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، کاش سرکار ایک بار ہم سے کہیں کہ اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے، اب تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے، سرور دو جہاں سے دعا ہے میری، ہاں بدو چشم تر التجا ہے میری، کہ ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، جن کا روز آنا جانا مدینے میں ہے، جن کا روز آنا جانا مدینے میں ہے، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ
رسول اللہ یا حبیب اللہ. جب نظر سوئے طیبہ روان